अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज फरवरी 2025 की 11 तारीख है, मंगल का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर रियासत है मुत्तहिदा अमेरिका यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से आ रही है, जहाँ पर ट्रंप और उनकी इंतजामिया के एक इंतहाई अहम ओहदेदार ने 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के हक में एक मरतबा फिर बड़ा मुतालबा कर डाला है। दोबारा से मुतालबा किस नौयत का है, किस तरह से किया गया है, किससे किया गया है, उसकी तफसीलात क्या हैं वो भी शेयर करूंगा। और एक और अहम ओहदेदार को एक और बड़ी जिम्मेदारी दे दी गई है अमेरिका के अंदर। पाकिस्तान में आज थोड़ी देर पहले IMF का एक मिशन हमारे सुप्रीम कोर्ट के अंदर गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुलाकात की है। थोड़ी देर बाद जिस वक्त आप वीडियो देख रहे होंगे, हो सकता है चीफ जस्टिस सहाफियों के सवाल के जवाब दे भी चुके हों, तो उस मुलाकात के अंदर क्या रहा उसकी कुछ डिटेल्स हैं वो शेयर करूंगा। फिर पाकिस्तानियों को बहुत बहुत मुबारकबाद। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में पाकिस्तानियों ने बड़ी तरक्की की है। कितनी तरक्की की है, किसके दौर में हम ये उड़ान भर रहे हैं, इस उड़ान के ऊपर हमें ऊ ऊ करना चाहिए या दम साध के बैठ जाना चाहिए, ये तमाम मामला क्या रहेगा, इसकी डिटेल्स क्या है वो डिटेल्स मैं शेयर करूंगा। इसके अलावा सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल के ऊपर भी समाअत आज हुई है, उसका अहवाल मैंने आपके साथ शेयर करना है। पाकिस्तान का जो टेक्सटाइल सेक्टर है, एप्टिमा के एक अहम ओहदेदार के मुताबिक पाकिस्तान ने इसमें शदीद लॉसेस बेयर किए हैं। टेक्सटाइल सेक्टर के साथ हमने अपने हाथों से क्या कर डाला है, उसकी तफसीलात, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसके गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इससे पहले कि अमेरिका से आई हुई खबर मैं शेयर करूं, पाकिस्तान करप्शन के अंदर कौन से नंबर पर चला गया है और करप्शन परसेप्शन इंडेक्स पाकिस्तान में 2024 में जो करप्शन के हालात हैं वो क्या दिखाता है, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं। पहले उसका अहम पॉइंट, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2024 जारी कर दिया। पाकिस्तान में 2024 में करप्शन में इजाफा हुआ, 46वां करप्ट तरीन मुल्क बन गया है पाकिस्तान। इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट में भी पाकिस्तान का स्कोर 20 से कम होकर 18 हो गया है। अब हम चूंकि उड़ान भरते फिर रहे हैं और उड़ान भरने वालों का मामला ऐसा ही होता है कि वो हर चीज में एक साथ ही उड़ान, ये भी तरक्की है वैसे देखा जाए तो, नीचे से टॉप करने लगे हैं हम। अब इसके मजीद पॉइंटर्स मैं शेयर करता हूं। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2024 जारी कर दिया है। पाकिस्तान में 2024 में करप्शन में इजाफा हुआ है। 2024 में पाकिस्तान दुनिया का 46वां करप्ट तरीन मुल्क बन गया है। 2023 में पाकिस्तान का नंबर 48वां था, यानी हम 2 दर्जे नीचे गए हैं। देखने को ऊपर गए, नजर यही आ रहा है कि हम ऊपर गए लेकिन उसूलन हम नीचे गए हैं। 2024 में 2 दर्जा तनज़ली से पाकिस्तान का जो स्कोर था वो 100 में से 27 हो गया है, जबकि 2023 में पाकिस्तान का स्कोर जो 100 में से था वो 29 था, यानी इसमें भी हमने 2 दर्जा तरक्की किया नीचे से। 2023 में पाकिस्तान का 180 ममालिक में 133वां नंबर था, जबकि 2024 में पाकिस्तान का 180 ममालिक में 135वां नंबर है। अब अंदाजा कर लीजिए, पाकिस्तान में करप्शन परसेप्शन इंडेक्स का डेटा जमा करने के लिए 8 आलमी ज़राए इस्तेमाल किए गए। जमहूरियत के एतबार से पाकिस्तान की बदतरीन तनज़ली हुई और हमारा स्कोर 20 से कम होकर 14 हो गया। वर्ल्ड इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट में भी पाकिस्तान का स्कोर 43 से कम होकर 33 हो गया। भारत, इथियोपिया, नेपाल, नाइजीरिया, घाना, क्यूबा, उज्बेकिस्तान, बोलिविया, श्रीलंका और कीनिया जैसे कई ममालिक हमसे कहीं ज्यादा कम करप्ट ममालिक हैं। यह है हमारा विजन, यह है हमारी तरक्की, यह है हमारी उड़ान, और आप और हमारे बस में इसके ऊपर एहतजाज करना भी नहीं है। और अगर हम एहतजाज कर सकते हैं तो सिर्फ के जरिए एहतजाज कर सकते हैं। ये हमारा लेजिटिमेट वे ऑफ प्रोटेस्ट है। इसके अलावा हमारे तमाम रास्ते जो है एहतजाज के वो भी बंद कर दिए गए हैं। आ जाते हैं अगली स्टोरी की जानिब। अमेरिका के अहम ओहदेदार ने एक मरतबा फिर इमरान खान यानी कैदी नंबर 804 यानी कप्तान के हक में मुतालबा कर दिया है, बड़ा मुतालबा किया है। इनका नाम है जो विल्सन। ये अमरीकी ओहदेदार भी हैं, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के खास अमायद भी हैं और डोनाल्ड ट्रंप के इंतहाई करीबी दोस्त भी हैं। उन्होंने एक मतलब फिर ख़त लिखा है और उस ख़त में इमरान खान को फ्री करने का मुतालबा किया गया है। एक मरतबा पहले उन्होंने स्पीच की थी, स्पीच से पहले ट्वीट किए, फिर स्पीच को शेयर किया, उसका ट्वीट किया।
اب ایک خط پہلے لکھا, ایک خط اب لکھ دیا ہے, اور خط اندر سے بھی لکھے جا رہے ہیں. کپتان کے خطوط کا سلسلہ بھی جاری ہے. 2 خط لکھے جا چکے ہیں, تیسرا خط کپتان لکھنے جا رہے ہیں اور ملک کی طاقتور ترین شخصیت کو لکھنے جا رہے ہیں. تو یہ ڈیولپمنٹ تھی کہ جو ولسن جو ہے وہ اب رچرڈ گرینل الٹرا پرو میکس بن چکے ہیں, اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر ٹویٹ اور خطوط لکھنے کا سلسلہ جاری ہے. جبکہ رچرڈ گرینل سے متعلق اگر بات کی جائے تو انہیں بھی ایک اور انتہائی اہم عہدہ دے دیا گیا ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے رچرڈ گرینل کو کینیڈی سینٹر کا عبوری ایگزیکٹو ڈائریکٹر مقرر کر دیا. تو آہستہ آہستہ ان کے عہدوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے IMF کا مشن سپریم کورٹ آف پاکستان گیا. 2 عدد مشن مختلف اطلاعات کے مطابق پاکستان میں آئے ہیں. ایک جو ہے وہ ہمارے اصلاحات, آئینی پیکجز, جوڈیشری کی حالت اور ان کا جائزہ لے رہا ہے, اور دوسرا ہمارے فائنینشیل جو پروجیکٹس ہیں اس کا جائزہ لے رہا ہے. اچھا, پہلے مختلف نیوز پورٹلز نے خبریں شیئر کی, اس کے بعد تردید کر دی. آج جو ہے تھوڑی دیر کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان یہ مشن گیا ہے. 6 رکنی وفد تھا, تھوڑی دیر وہاں رکا, چیف جسٹس اور مختلف ججوں سے ملاقات کر کے وہاں سے چلا گیا. جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے ہو سکتا ہے اس وقت تک چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی صحافیوں کے سوالات جوابات کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی آ چکی ہوں. لیکن IMF کا مشن اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر مختلف چیزوں کا دورہ کر رہا ہے. یہ کتنا امپورٹنٹ ہے, کتنا سگنیفیکنٹ ہے, کیا اس کے اوپر ان کا کوئی رد عمل آ سکتا ہے ان کی ترجمان کا, یہ بہت امپورٹنٹ ہوگا. اور دیکھنا ہوگا کہ ہم اس میں سے کیا نکل سکتا ہے. اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اگر کوئی ریویو ایسا دیا جاتا ہے جو ہم بتا رہے ہیں اس کے بالکل برعکس جا رہا ہے, تو کیا یہ والی مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والی فارم 47 کی جعلی سرکار دھڑام سے گر سکتی ہے. گو کہ پہلے نظر آ رہا تھا کہ یہ زیادہ دن نہیں ہے ان کے, لیکن جس طرح انہوں نے کندھوں پر بیٹھ کر اپنی جگہ بنائی ہے, اس سے لگتا ہے کہ تھوڑا ان کو سپیس دے دی گئی ہے. شاید سپیس دینے کی بھی کوئی وجہ ہوگی. بہرحال جو ملک کے حالات ہیں, ایک طرف کرپشن پرسپشن انڈیکس کی ڈیٹیلز میں نے شیئر کی ہیں, دوسری طرف جو ہمارا ٹیکسٹائل سیکٹر ہے اس کے عمائدین کیا کہتے ہیں سنیے گا. پاکستان کی ٹیکسٹائل صنعت شدید بحران کا شکار ہو چکی ہے. 40% اسپننگ ملز بند ہیں, مزید بندش کا خدشہ ہے, اور چیئرمین ایپٹما کامران ارشد نے خطرے کی گھنٹی بجا دی. یہ ہمارے ٹیکسٹائل سیکٹر کا حال ہے. ہر ترقی کرتا ملک اپنی ایکسپورٹس کو بڑھاتا ہے, اپنے ای کامرس بزنسز کو بڑھاتا ہے, ڈیجیٹل انڈسٹری کو بڑھاتا ہے. ہمارا مسئلہ پتہ ہے کیا ہے, ہم ابھی تک کھڑے ہوئے, ایک طرف ہمارا مخالف ملک ہے جن کا سربراہ یعنی ان کا جو چیف ایگزیکٹو ہے یعنی وزیر اعظم ہے, وہ پیرس میں AI کی مختلف جو پریزنٹیشنز ہیں ان کو اٹینڈ کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں, اور ہمارے والا کوئی چین جا رہا ہے اور کوئی کیا کہتے ہیں خلیج ممالک جا کر وہاں سے ریکویسٹ کر رہا ہے اللہ کر مہربانی کرو ہماری جو ہے وہ قرض رول اوور کرو. تو یہ والی سچویشن کے اندر آپ دیکھیے کہ آپ کا ویژن کہاں رہتا ہے اور آپ کی اڑان کس طرح کی ہے, اس میں ہمیں ذرا فرق کرنے کی ضرورت ہے. اچھا جی, اب آ جاتے ہیں سپریم کورٹ کے 7 نئے ججز کی تعیناتی کی سمری وزارت قانون آج منظوری کے لیے صدر پاکستان کو بھجوائے گی. دوسری طرف سپریم کورٹ میں بھی 3 نئی عدالتیں تیار کر لی گئی ہیں. مقدمات کی سماعت کے لیے تمام انتظامات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے. اٹ از ویری امپورٹنٹ. ایک صحافی لاہور سے ابڈکٹ ہوئے تھے, غائب ہوئے تھے, اور انہوں نے جو گرین بائک لین ہے اس میں مبینہ کرپشن کے معاملے کو آشکار کرنے کی کوشش کی. 7-8 دن غائب رہے, وہ واپس آ چکے ہیں. زعیم کی میں بات کر رہا ہوں, زعیم صحافی زعیم لغاری, وہ واپس آ چکے ہیں. لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ملک کی جو سچویشن ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت, زیادہ بری لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. سب سے پہلے آفتاب اقبال کا سنیے, یہ کیا کہتے ہیں, غور سے سنیے گا. وہ کہتے ہیں وہ دن چلے گئے جب ابا جان کا فون آیا کرتا تھا کہ یہ اپنا برخوردار ہے, ہاتھ ہولا رکھے. یہ محسن نقوی اور شہباز شریف صاحب سے متعلق کہتے ہیں کہ وہ دن چلے گئے جب ابا جان کہا کرتے تھے, آفتاب اقبال صاحب کہتے ہیں جب ابا جان کہا کرتے تھے ان کا فون آیا کرتا تھا کہ یہ اپنا برخوردار ہے, ہاتھ ہولا رکھیں. ہم نے اس ملک کے ساتھ مذاق کر رکھا ہے. IMF نے بھی کہہ دیا ہے کہ ہماری رقمیں لگی ہوئی ہیں اور وہ رقمیں ڈوبتی نظر آ رہی ہیں. آفتاب اقبال, یہ والے حالات ہیں, اور جو یہ سب کر رہے ہیں ان کے لیے میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائیان, کر کیسے لیتے ہو یار. آگے چلتے ہیں. حامد میر صاحب, بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے حامد میر صاحب کا, سننے لائق ہے. وہ کہتے ہیں جنرل ضیاء نے رونت سے کہا, حامد میر کہتے ہیں جنرل ضیاء نے رونت سے کہا کہ بعض سیکریٹری بڑے کرپٹ ہیں, میرا جی چاہتا ہے کہ ان کی پتلون اتار کر انہیں لٹکا دوں. یہ ہسٹری کی بات کر رہے ہیں حامد میر. پھر کہتے ہیں لا سیکرٹری جسٹس KM سمدانی کھڑے ہو گئے اور کہا کہ جنرل صاحب میرا بھی جی چاہتا ہے کہ بہت سارے کرپٹ آپ کے ادارے میں بھی ہیں, ان کی پتلون اتار کر انہیں الٹا لٹکا دوں. یہ حامد میر صاحب کے کالم کا حصہ ہے. وہ ہسٹری ہے, ہسٹری میں بھی لوگوں نے جب انہیں لگا کہ ان کی انسلٹ ہو رہی ہے تو وہاں پر یہ والی بات کی. حامد میر صاحب کا پوائنٹ ہے. آگے چلتے ہیں جی. ڈاکٹر مشاہد حسین سید صاحب,
یہ سینئر سیاستدان ہیں, سیزنڈ پولیٹیشین ہیں, نون لیگ سے ان کا تعلق رہا ہے. اب کہتے ہیں سب کو پتا ہے کہ الیکشن کے اصل نتائج کیا ہیں. معاملہ اس لیے نہیں سنبھل رہا کیونکہ جیتی ہوئی پارٹی کو فارم 47 پر ہرا دیا گیا ہے. لوگوں نے تو سسٹم کا مقابلہ کرنے کے لیے ووٹ دیا تھا. حسینہ واجد نے بھی جعلی الیکشن جیتا تھا. اب وہ کہاں ہے؟ تو یہ جو بیٹھے ہیں یہ کہاں ہوں گے؟ اس کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں. تو آپ سب اندازہ کر لیجئے کہ اس وقت جو سرکار کے کیمپ کے اندر کھلبلی مچی ہوئی ہے, اور یہ جو پیش بندیاں ہو رہی ہیں کبھی سپریم کورٹ کے اندر, کبھی ججز کے معاملے کے اوپر, کبھی IMF کے معاملے کے اوپر, ان کی پھپڑی پھا ہے. اتنا میں آپ کو بتا دوں. ولاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.